شہ نشین پہ تشریف فرما افسانہ نگار حضرات, اور اتنی دیر تک بیٹھے ہوئے سامعین, آج آپ کے صبر کا امتحان ہوا. ہم لوگ تو اس کے عادی ہیں کہ بولتے بھی ہیں اور سننا بھی پڑتا ہے, لیکن بہت سے لوگ صرف بول کے واپس ہو جاتے ہیں, چلے جاتے ہیں. اب کچھ لوگ باقی رہ گئے ہیں, تو میں نے کلام صاحب سے کہا کہ مجھے معاف فرمائیں, میں افسانہ پیش نہیں کروں گا کیونکہ تاریخ بدل گئی ہے اور دوسرا دن شروع ہو کے آدھا گھنٹہ بھی ہو گیا ہے. جی, لیکن خالد جائی صاحب, امیر سہروردی صاحب اور جینا بڑے صاحب نے کہا کہ ہم لوگ بیٹھے ہیں تو آپ کو افسانہ سنانا ہوگا, صدارتی کلمات بھی کہنے ہوں گے, تو میں نے صدارتی کلمات سے معذرت کی, اس لیے کہ جتنے افسانہ نگاروں نے یہاں افسانے پیش کیے وہ سب مستند افسانہ نگار ہیں, اور پوری ایک کہکشاں ابوالکلام صاحب نے یہاں سجائی. ہر علاقے سے تعلق رکھنے والے ہند و پاک کے, بلکہ اردو دنیا کے سب بڑے افسانہ نگار ہیں, اور سب نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا. اور ایسا شاید پہلی بار ہوا کہ طرح مصرے کی طرح موضوع دیا گیا اور لوگوں نے اس پہ افسانے لکھے. اور جینا بڑے صاحب نے جمالیات کو گرفت میں لیا, لیکن بہت سے لوگ اس گرفت سے آزاد ہو کے چلے گئے. اب زیادہ میں افسانوں پہ تبصرہ نہیں کروں گا. شروع میں سوچا تھا کہ کچھ پوائنٹس بھی میں نے نوٹ کیے تھے پھر کبھی, اب جلد سے جلد میں اپنا افسانہ پیش کروں گا. اس کا عنوان ہے عشق. ایک سناٹا سا محسوس ہو رہا تھا, ایک خالی پن کا احساس, ایک خلش. 20 برس تک جس کو اپنی جان سے زیادہ چاہا تھا وہ اس طرح چلا جائے گا, اس کا گمان بھی نہ تھا, مرزا نے سوچا. انہوں نے نبھانے کی پوری کوشش کی تھی, ہر بات مان لی تھی, تمام شوق ترک کر دیے تھے عشق کی آبرو کی خاطر. اس کے ساتھ زندگی گزارنے کی آرزو نے کتنا طویل انتظار کروایا تھا, لیکن سب کچھ ایک لخت ختم ہو گیا. کس بدمزگی کے ساتھ اسے رخصت کرنا پڑا, ہائے افسوس. مرزا نے خدا بخش کی جانب دیکھا جو ذرا سے فاصلے پر بیٹھے خلا میں گھور رہے تھے. وہ اپنی بہن کے ساتھ نہیں گئے, مرزا کے ساتھ ہی رہنے کا فیصلہ کیا. ویسے بھی مرزا نے انہیں اپنے پاس ہی رکھا تھا, جب وہ یہاں تھی اس وقت بھی خدا بخش ان کے ساتھ ہی رہتے تھے. یوں بہن سے ملنے روزانہ جایا کرتے تھے اور ایک ایک خبر مرزا کو پہنچاتے تھے. عورت مرزا کے لیے کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس کا حصول دشوار ہوتا. مرزا 14 برس کی عمر میں داخل خلاء معلیٰ ہو گئے تھے, زندگی آرام و آسائش سے گزرنے لگی. مرزا قلعے کے ماحول میں رچ بس گئے, خطاطی کی مشق بھی کی, سید امیر پنجاکش سے خوش نویسی سیکھی, مرزا عباد اللہ بیگ سے فن سپاہ گری کے اصول سیکھے, مرزا سنگی بیگ سے پھینکتی علی, سجن خان اور بندو خان شاہی چابک سواروں سے گھوڑے کی سواری سیکھی, بندوق چلانا خود ولی عہد بہادر مرزا فخرو نے سکھایا, استاد ذوق سے شاعری کی اصلاح لی. ذہین آدمی تھے, بڑی کوششوں اور شغف سے تمام فنون میں مہارت حاصل کی, لیکن کام آئی شاعری. ماحول بڑا سازگار تھا, زیادہ وقت حسن و عشق کی رنگریلیوں میں گزرتا. بچپن سے لڑکپن, لڑکپن سے جوانی تک روسا نوابوں اور بادشاہ کے لطف و کرم سے فیضیاب ہوتے رہے. ابھی شباب کی سرحد میں داخل بھی نہیں ہوئے تھے کہ ایک ایسی پرکیف اور رومان پرور فضا میں پہنچ گئے جہاں کا ماحول قبل از وقت جوان بنا دیتا ہے. رقص و سرور کی محفلیں, قلعے کی بیگمات, خواصیں, چوچلے, رنگ رلیاں, مرزا نے اس ماحول میں شہزادوں کے ساتھ 12 سال گزارے. مرزا نے حقے کا کش لینے کی کوشش کی,
حقہ سرد ہو چکا تھا خدا بخش آگے بڑھے ملازم کو آواز دی ملازم حقہ گرمانے چلا گیا مرزا فخرو کا انتقال ہوا تو دنیا بدل گئی انہیں اپنی والدہ کے ساتھ قلعہ معلیٰ چھوڑنا پڑا غدر کے ہنگامہ نے دلی اجاڑ دی وہ زمانہ قیامت کا زمانہ تھا اہل دلی اپنے بھرے پورے گھر چھوڑ چھوڑ کر بھاگنے لگے انگریز دوبارہ قابض ہوئے تو ایسی سنگ دلی سے دلی والوں سے انتقام لیا کہ نادر شاہ کی روح شرما گئی ملازم حقہ لے آیا تھا مرزا نے تازہ کش لیا قلعہ معلیٰ سے نکلنے سے قبل وہ نہ صرف بسات عائش و طرب کے ایک تیز دست شاعر ہو چکے تھے بلکہ میدان شعر و سخن کے ایک جابود دست شہ سوار بھی بن چکے تھے وقت کے تھپڑوں نے رامپور کے دربار پہنچا دیا رامپور رشک بغداد و بخارا تھا بڑے بڑے عالم و فاضل سنا اور شاعر رامپور میں جمع تھے یہاں مرزا نے خوب دادِ حسن و عشق لی یہاں بھی عیش و طرب کی محفلیں آراستہ ہو پائیں خلد آشیاں نواب کلب علی خاں کے دور میں خوب پذیرائی ہوئی انہوں نے اپنی قدردانی اور لطف خسروانہ سے مرزا کو باقاعدہ ملازم فرما کر اپنی مصابہت میں رکھا بطور معتمد خاص کارخانہ جات وہ استبل گاڑی خانہ وہ کمل خانہ وہ شتر خانہ سپرد کیا مرزا کو پہلی بار ایک ذمہ داری کا کام ملا نواب صاحب نے مرزا کی بہت قدردانی کی مرزا نے ایک بھرپور کش لگایا کیا دن تھے وہ رامپور کو آرام پور کہا کرتے تھے ان کے ہوٹوں پر مسکراہٹ رینگ گئی ہاں وہ رامپور کا بے نظیر میلہ ہی تھا جس میں پہلی بار مرزا نے حجاب کو دیکھا تھا وہ منظر آج بھی آنکھوں میں تھا وہی نہیں میلے کا ایک ایک منظر سانس لے رہا تھا شہر سے 3 میل دور نواب احمد علی خان کے کوٹھی کے اطراف ایک پرفضا باغ تھا جسے باغ بے نظیر کہا جاتا تھا اسی باغ میں یہ میلہ لگتا رامپور تک ریل نہیں آتی تھی مراد آباد کے اسٹیشن سے اتر کر رامپور تک جانا پڑتا اس کے باوجود بڑے بڑے شہروں سے بیپاری میلے میں اپنا مال اسباب لاتے تھے نواب صاحب ذاتی طور پر مشاہر ہند کی دعوت دیا کرتے دور دور سے لوگوں کو بلواتے میلے میں ایک طرف دکانیں ہوتی اور ایک طرف اکھاڑے بنائے جاتے جس میں بنوٹ سیف بانک پٹے وغیرہ کے مظاہرے ہوتے چار بیت کہنے والوں کی ٹولیاں رات دن دف پر چار بیتیں گاتی داستان کو داستان سناتے مہمانوں کے لیے نفیس اور پرتکلف خیمے نصب کیے جاتے فوج اور پولیس کا معقول انتظام ہوتا نہر کے دونوں جانب دو مہتابیاں تھیں ایک مہتابی رقص و سرور کے لیے اور ایک نماز کے لیے مخصوص تھی نماز کے وقت رقص و سرور قطن بند رہتا تھا مختلف شہروں سے مشہور طوائفیں اور فنکار آتے تھے حجاب بھی آئی تھی پنکھے کا جلوس میلے کے آخری روز دھوم سے نکلتا شب جشن میلے کی آخری رات ہوتی جو بڑی اہم ہوتی باغ کی رویش رویش تختے تختے پر ٹٹیاں لگائی جاتی ان ٹٹیوں پر لال ہرے اودے پیلے کاغذ اور ابرک کے قمقمے اور کمل روشن کیے جاتے جس کا عکس نہر کے پانی میں پڑ کر نہر میں آگ لگا دیتا نہر میں شاہی بجرا کھڑا ہوتا بجرے کی شہنشین پر مخملی کارچو بھی شامیانہ تنا ہوتا اور اس کے نیچے کارچو بھی مسند بچھی ہوتی بیچ میں گو تکیہ لگا دیا جاتا رنگ برنگے خمخموں سے بجرا بقیہ نور بنا ہوتا نواب صاحب رات کے 10 بجے بجرے پر سوار ہوتے نہر کے دونوں کناروں پر قطار باندھے ہندوستان بھر کی طوائفیں اور گویے باکمال موسیقار ٹھہرتے جیوں ہی نواب صاحب بجرے میں سوار ہو کر مسند پر براجمان ہوتے اور عمائدین مصاحبین اطراف اپنی اپنی جگہ بیٹھ جاتے رقص و غنا شروع ہوتا یہ جنت نگاہ اور فردوس گوش بھلائے نہیں بھولتا جب 12 بجے محفل ختم ہوتی تو آتش بازی جلائی جاتی بڑے بڑے فنداں جمع ہوتے تھے مرزا کو یاد آیا کہ غالب کو اس میلے میں شرکت نہ کرنے کا قلق تھا انہوں نے نواب صاحب کو لکھا تھا میں طائر اسیر وہ بے بالوں پر نہ چل سکوں نہ پھر سکوں غالب آتے بھی تو کیا کرتے مرزا نے سوچا میلے میں نہ جوئے کا پتہ تھا
اور نہ شراب کا. منی بھائی حجاب کو مرزا نے اسی میلے میں دیکھا تھا اور دیکھتے ہی رہ گئے. سرخ و سفید رنگ, آنکھیں سیاہ اور بڑی بڑی بھویں, آنکھیں سیاہ اور بڑی بڑی بھویں جٹی جٹی, اونچی ناک, ہونٹوں پر پان کی سرخی, مسی کی دھڑی, گردن سرائی دار کشادہ پیشانی, تھوڑی کے نیچے خوشنما تل, گال قدرے دبے ہوئے, دوپٹہ باریک چنا ہوا, میانہ قد, تندرست جسم, تنگ پیجامہ اطلس کا جس پر مغزی ٹنکی ہوتی, کرتا لمبا جسم پر پھنسا پھنسا, ہاتھ کی پتلی پتلی انگلیوں میں انگوٹھیاں, گلے میں آویزے, بات بے بات پر خیخے لگانے کی عادت, چہرے پر بار بار کاکلوں کی نقاب سے چہرہ بار بار کاکلوں کی نقاب سے چھپ جاتا. مرزا کے ہوش اڑ گئے جیسے کسی نے کلیجہ نکال دیا ہو. آزمودہ کار اور تجربے کار تھے لیکن اس بار بڑی عجیب کیفیت تھی. بہت جلد احساس ہو گیا کہ دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی. پتہ چلا نواب قلب علی خان کے برادر خورد حیدر علی خان کی طلب کردہ تھی. مرزا نے بے وجہ آتاب کی تاب مرزا میں بے وجہ آتاب کی تاب نہیں تھی, احتیاط لازم تھی. لیکن حجاب ان سے ملی, تشنا ملاقاتیں بھی, لیکن حجاب کا اس طرح تلوار کی دھار پر ملنا مرزا کو بھا گیا. حجاب سے خط و کتابت جاری رہی, روٹھنا منانا بھی ہوا. دوسرے سال جب میلہ ہوا تو مرزا صاحب نے نواب صاحب سے اصرار کیا کہ وہ حجاب کو شرکت کی دعوت دے. چنانچہ دوسرے سال بھی حجاب رامپور آئی. اس بار بھی انہوں نے حیدر علی خان کے یہاں بطور مہمان قیام کیا لیکن انہوں نے کچھ سلوک نہ کیا. غالباً انہیں مرزا کے عشق کا علم ہو گیا تھا. حجاب مرزا کے یہاں اٹھائی اور دوبارہ رہ کر دو ماہ رہ کر داد عائش لے کر کلکتہ چلی گئی. چلتے چلتے مرزا کو کلکتہ آنے کی دعوت دے گئی. مرزا کلکتہ جانے کی ہمت نہ کر سکے. روزگار ترک کر کے کلکتہ میں رہنے کی بات وہ سوچ بھی نہ سکے. وہ بائی جی کی ضد بےہودہ تھی کہ مرزا رامپور کی صورت نہ دیکھیں. یہی روزگار ان کے لیے ہیلہ معاش اور وسیلہ آبرو تھا. وہ چاہتے تھے کہ حجاب رامپور آ جائے. لکھتے لکھتے انگلیاں گھس گئیں, دفتر سیاہ ہو گئے, مگر وہ نہ آئیں. سوا تین سال گزر گئے. نواب قلب علی خان سے مرزا کی حالت چھپی نہ تھی. مرزا سے کہا تم کلکتہ چلے جاؤ, بغیر وہاں کے جائے اور ہوا کھائے سنبھلتے نظر نہیں آتے. وہاں جا کر دو چار ہفتے میں آ سکتے ہو. عدم کو جاؤ گے تو میں کہاں پاؤں گا. مرزا مسکرا دیے. کیسے کیسے مہربان تھے. انہوں نے حجاب کو فوراً خط لکھا, رخصت کی درخواست دی. دہلی, کانپور, لکھنؤ, الہ آباد اور پٹنہ ہوتے ہوئے کلکتہ پہنچے. عظیم آباد میں ان کا جو شاندار استقبال ہوا اسے وہ کبھی نہیں بھول سکتے. کلکتہ والوں نے بھی گرم جوشی دکھائی. نا خدا کی مسجد کے سامنے والے مکان کی بالائی منزل میں قیام کیا. بخت بیدار یار دمساز تھا. دن رات عیش و نشاط میں گزرے. دن میں جمال یار سے لطف اندوز ہوتے, رات کو وصل محبوب کے مزے لوٹتے. کلکتہ میں قیام کو تقریباً ایک ماہ ہی ہوا تھا کہ رامپور سے نواب صاحب کا فوری طلبی کا پیام موصول ہوا. پاس نمک اور نواب خلد آشیاں کی محبت نے ان کو فوراً واپس لوٹنے پر مجبور کر دیا. نواب خلد آشیاں نے انتقال کیا اور دارالسرور رامپور دارالمحن بن گیا. ایک ایک کر کے سب چلے گئے. مرزا بھی رامپور چھوڑنے پر مجبور ہو گئے. اس کے بعد اپنی ذاتی پریشانیوں میں ایسے پھنسے کہ حجاب کا خیال ہی نہ رہا. پھر حیدرآباد آئے, دلی گئے اور وہاں سے واپس آ کر مستقل طور پر حیدرآباد میں رہ گئے. یہاں نظام دکن نواب میر محبوب علی خان کی نوازشات اور انعام و اکرام کا سلسلہ شروع ہو گیا. نظام دکن کی سالگرہ کی تقریب میں بلبل ہندوستان جہان استاد ناظم یار جنگ دبیر الدولہ فصیح الملک کے خطابات سے سرفراز ہوئے. تنخواہ میں بھی اضافہ کیا گیا. مرزا کی جو قدر و منزلت حیدرآباد میں ہوئی اس سے قبل ان کے اور ان کے بعد کسی استاد شاہ کی نہیں ہوئی. نکاح کی ضد شروع کر دی. مرزا نکاح پہ راضی تھے, ہر بات مانتے گئے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی جھگڑا ہونے لگا. حجاب نے اپنے متعلقین کو بلا لیا.
زیادہ پیسوں کا مطالبہ کرنے لگیں. بار بار حسن علی خان کو تصفیہ کے لیے بلانا پڑتا. مرزا اس صورتحال سے عاجز آ گئے. انہیں ایک رفیق کی تلاش تھی. یہ وہ حجاب نہیں کوئی اور ہے. اپنے کنبے کی پرورش کرنے والی, ہر وقت پیسے کی کمی کا شکوہ کرنے والی. یہ رفیق کہاں, وہ کیا کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے, اسے جس چیز کی تلاش تھی کیا اسے مل گئی. اس سے بہتر تو اس کا تصور تھا. 20 برس کا بھرم ٹوٹ گیا. عشق, کیا یہی عشق ہے مرزا؟ شاعری میں جو تم عشق عشق کرتے ہو, کیا یہ وہی عشق ہے؟ جب حجاب نے واپس جانے کی دھمکی دی تو مرزا نے کہا, ہر چیز تمہاری مرضی پر ہے اور اب ناراض ہو کر جانا منظور ہے تو کون روک سکتا ہے. حجاب واپس ہو گئی. ایک سناٹا سا چھا گیا. خدا بخش بیٹھے بیٹھے اونگ رہے تھے. مرزا نے سوچا, خدا جب وفاداری کی صفت حجاب کے خاندان میں بانٹ رہا تھا تو شاید ساری وفاداری خدا بخش کے حصے میں آئی.